कैसे? मतलब ये कि जैसे लोग वीडियो में वो बात होती नहीं है, ओवर बातें करते हैं। नहीं नहीं, हमने हाँ, नहीं रियलिटी किया। में नहीं होती। हाँ, तो मतलब ऐसे ये भी। कि उनकी जो असल हकीकत और जो उनकी असल जिंदगी होती है वो कुछ और होती है, हाँ, और बैकग्राउंड पे वीडियो वो कुछ, में सामने जो हाँ, बताते हैं वो कुछ और होता है, वीडियो के बाद जो होता है वो कुछ और होता वो है। कुछ और होता है। तो ऐसा नहीं होना ये चाहिए। ये हमारी वीडियोस में ये चीज बिल्कुल भी नहीं है, इस हम वजह से। जैसे खड़े होते हैं, जो काम कर रहे होते हैं, हम बिल्कुल वैसे वीडियो शुरू कर देते हैं। ना हमने कभी कोई तैयार होके, असद, ना ही कभी कोई ऐसी मतलब आप वो देख रही है। ये चीज, ये टॉपिक आज रखना है और इसके बाद फिर वीडियो बनानी है, ऐसा हाँ, हमने कभी नहीं किया। बाकी जो बहन भाई हमारी वीडियोस देखते हैं उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि वो हमें बहुत ज्यादा सपोर्ट भी कर रहे हैं। बाकी जो गलत कमेंट्स करते हैं, जाहिर सी बात है वो हमारे बहन भाई हैं भी नहीं, तो हमें उनसे कोई ना गिला है ना हमें उनसे कुछ कहना है। अल्लाह ताला उनका भी भला करे, क्योंकि जो कहने वाला होता है ना, वो कहते हैं ना कि वो बच जाता है, जो देखने वाला होता है वो फंस जाता है। तो इस वजह से जिनका जो दिल करता है वो करे, लेकिन हम ऐसे ही व्लॉग बनाएंगे, हमारे व्यूज चाहे जितने मर्जी आए, हम इसी में खुश। हाँ, पैसों की लालच हम नहीं करते कभी बस ये जिंदगी में भी। यूट्यूब का हमारा काम है यूट्यूब का शुरू एक से। बात मैं आप बहन भाइयों को बता दूं, अक्सर आप बहन भाइयों ने ड्रामे, तमाशे, झूठ फरेब वाली जो वीडियोस होती है उस पे ज्यादा क्लिक आते हैं, उस पे ज्यादा व्यूज आते हैं, उस पे ज्यादा पैसे आते हैं। लेकिन उसके बावजूद हमने कभी ये लालच नहीं किया। हम भी चाहें तो हम अपने चैनल्स को बूस्ट अप कर सकते हैं इन झूठ का सहारा लेके, सब कुछ करके। लेकिन हमने कभी लालच नहीं किया, कभी नेगेटिविटी नहीं फैलाई, कभी गलत बात नहीं की। तो इस वजह से हमारी वीडियोस कम चलती हैं, कम कमेंट आते हैं। तो हम चाहें तो ऐसा कर सकते हैं और बहुत ही सफाई के साथ कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं चाहते। कुछ हो सकता है जो झूठ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत के साथ होंगे। और आप लोगों ने स्टार्टिंग में वॉइस सुनी है तो आप लोगों को यकीन हो गया होगा कि ये इनके गांव के लोग हैं। और सबसे बढ़कर साबरा, जो वो लोग कहते हैं कि बच्चों के कपड़े ना दिखाओ, जो भी साबरा बच्चों को देती है, कपड़े, पैसे, फ्रूट्स, जो भी, लेकिन उन लोगों की ये डिमांड होती है कि साबरा तुमने ये वीडियो में नहीं बोलना, ना ही किसी को बच्चों के कपड़े जो बेचती हो वो दिखाना। तो आज आप लोगों के सामने ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। जो साबरा अपने बच्चों के कपड़े वगैरह या जो भी सामान बेचती है, लेकिन वो चीज़ें वो कहती है कि मैं नहीं दिखाती हूँ। हाँ, उसने ये जो शहजाद की शादी पे फ्रॉक्स बना के भेजी थी, वो मैंने भी आप लोगों को बताया था कि ये साबरा की फ्रॉक्स उसने एक वीडियो में दिखाई थी। इसके बाद उसने वो वाला सीन कट कर दिया था कि शायद उन्होंने इसको प्रेशराइज किया था कि हम बच्चे फिर मिलने नहीं देंगे। लेकिन ये फ्रॉक्स मैंने देखी थी और इसी वजह से मैंने आप लोगों को अपनी एक वीडियो में भी बताया था। बाकी मुझे नहीं पता कि ये बेचती है या नहीं बेचती है, क्योंकि इसने ना कभी दिखाए कपड़े, ना कभी बताया और ना ही हम लोग बताते हैं। लेकिन आज आप लोगों के सामने जो इन दोनों ने बोला है कि उन लोगों का सारा ड्रामा है, में कैमरे में कुछ और दिखाया जाता है आप लोगों को वीडियोस में, लेकिन बैक कैमरा कुछ और बात होती है। तो यही हम सब काफ़ी टाइम से आप लोगों को रिएक्शन वाले कहते हैं, लेकिन आप लोग हमारी वीडियोस में आके हमें कमेंट्स करते हैं कि आपको खुदा का डर नहीं है, आप किसी बेटी का घर बर्बाद कर रहे हो, आपकी वजह से ये वो हो जाएगा। कल मैंने वीडियो अपलोड की थी, हालांकि मैं आप लोगों को बताऊं कि मैं बिल्कुल कोई झूठी बात अपनी वीडियो में नहीं करती। जब तक कोई बंदा ऐसा मुझे ना बताए जिस बंदे पे मुझे ट्रस्ट हो। और ये हाशिम वाली बात कल मेरी एक सिस्टर कह रही थी कि आपने ये झूठ बोला है, क्योंकि इस तरह हाशिम का घर भी बर्बाद हो सकता है। तो हाशिम का घर क्यों बर्बाद होगा, कैसे बर्बाद होगा? हाशिम अपनी बीवी के सामने आता है उनके घर, और उसकी वाइफ ने ही इसको ऐसे, दोनों ने इसको, सोनिया को उसकी रिकॉर्डिंग भेजी है। तो रोज उसके गांव वाले सारे बंदे देखते हैं। अब साजिदा में नहीं बताती, साजिदा का भांजा हमें नहीं बताता, लेकिन आखिर हम लोग भी यहाँ पे खाली जुग मारने के लिए तो नहीं आते ना। सिर्फ हम लोग वीडियो में बकवास नहीं करते। जब तक कोई हमें बात नहीं पता चलती तब तक हमें न बताने का हक है और न हम बता सकते हैं, क्योंकि हम भी बेटियों वाले, और अपनी बातों की वजह से हम किसी की बेटी का घर बर्बाद नहीं कर सकते। जो मुसलमान होता है ना, वो बिल्कुल इस तरह ही सोचता है
کہ جس طرح اپنی بیٹیاں پیاری ہوتی ہیں نا، اس طرح لوگوں کو بھی اپنی بیٹیاں پیاری ہوتی ہیں۔ ہم لوگ بکواس بار بار کرتے ہیں کہ یہ لوگ کہتے ہیں سامان بیچ دیں گے، آج آپ لوگوں کے سامنے سارا کچھ گھر صاف ہو رہا تھا اور گھر صاف کر کے پھر وہیں سامان رکھا جا رہا تھا۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ ان لوگوں کی جو بھی لڑائی جو بھی کچھ ہے یہ شبانہ کی وجہ سے ہی ہے، کیونکہ کل جو وسیم کی ویڈیو آئی تھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ وہ بتا رہا تھا کہ میری امی بہت بیمار ہے اور امی نے آج کھانا نہیں بنایا، حالانکہ امی کے گھر میں بہو موجود ہے، شبانہ انہی کے ساتھ ہوتی ہے، ایک اس کا ہسبینڈ ہے اور ایک یہ بندہ ہے، اور یہ دونوں میاں بیوی تھے سونیا لوگ، اور یہ اگر خود علیحدہ سے پکاتے تھے تو ان کو بھی اپنی ماں کو یا ساس کو دیتے ہوئے موت پڑتی تھی۔ اب اگر شبانہ ہے تو اس کا ہسبینڈ ہے سلیم بھائی، تو 2 اس کے بچے ہیں، اگر 2 چپاتیاں وہ زیادہ ڈال لیتی ہے اپنے ساس سسر کے لیے تو اس کی کوئی ہاتھ ٹوٹتے ہیں، اس کے بازو ٹوٹتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ اسلام میں ساس سسر کا فرض نہیں ہے، لیکن جو ہوتے ہیں نا گھریلو بندے جن کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا آتی ہے نا، وہ ساس سسر کی بھی خدمت کرتے ہیں، کیونکہ ساس سسر بھی ماں باپ ہوتے ہیں۔ جب ساس سسر دنیا سے چلے جاتے ہیں نا تو انہی کی وراثت پہ بہویں راج کرتی ہیں، تو کچھ ٹائم کے لیے جب یہ لوگ ہمارے پاس ہوتے ہیں تو ہم کون ہوتے ہیں نا ان کی خدمت نہ کرنے والے۔ کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں نا جو اپنے ساس سسر کے لیے اپنی بچوں کا مستقبل وہ نہیں بناتی ہیں، کہ باہر وہ نہیں جاتی ہیں، جس جگہ ان کا ہسبینڈ کی جاب کر رہے ہو یا جو بھی ہو، وہ کہتی ہیں کہ میں نے چھوڑ کے نہیں جانا، اگر چلنا ہے تو ان کو بھی ساتھ چلنا ہے، اگر نہیں چلنا تو میں ان کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گی، کیونکہ یہ ٹائم میرے پہ بھی آئے گا، آج میں بہو ہوں نا تو کل میں ساس بھی بنے گی۔ تو یہ جو خاندانی ہوتی ہیں نا وہ اس طرح سے نہیں کرتی ہیں، جس طرح وہ کل اپنی ماں کے لیے باہر سے کھانا لے کر آیا اور ادھر ہی جو انہوں نے ایک کمرہ سا بنایا ہوا ہے وہیں پہ اس نے ماں کی چارپائی رکھی ہوئی تھی اور بتا رہا تھا کہ 3 چپاتیاں لائے وہ ماں باپ کے لیے اور اپنے لیے اور ساتھ میں کوئی سموسے وغیرہ۔ تو شبانہ اٹی کٹی موجود ہے، ان کی عورتوں کو ٹک ٹاک سے فرصت ملی تو گھر کی طرف دیکھے نا، وہ اپنے ہسبینڈ کا جو حقوق ہے وہ پورے کریں، اپنے گھر میں جو ان کا حق ہے وہ پورا کریں، لیکن نہیں، انہی کے مردوں نے ان کو چھوٹ دی ہے۔ آج جس تک حالات پہنچے نا ان کے گھروں میں، ان عورتوں سے زیادہ ان کے ہسبینڈ اس میں قصوروار ہیں۔ اگر وہ شروع سے ان کو ان کی لمٹ بتاتے نا کہ تمہارا یہ فرض ہے، تم نے میرے حقوق پورے کرنے، میرے ماں باپ کے کرنے، اور جو تمہیں کھانا چاہیے، کپڑا چاہیے، جو بھی ضرورت کی چیز تمہیں چاہیے، تو گھر کی ذمہ داری میری ہے، تمہاری ذمہ داری ہے، تم مجھے دیکھو، میرے ماں باپ کو دیکھو، جن کے بچے ان کو دیکھو۔ لیکن یہ لوگ خود ہی اس حد تک پہنچ چکے، ان کے ہاتھ پاؤں ٹوٹے ہوئے ان کے مردوں کے، وہ کام کر ہی نہیں سکتے۔ جس طرح اب سونیا اور وسیم یہ ڈرامہ کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو پتا تھا انہوں نے گاڑی لینی ہے، دوسرا انہوں نے ڈرائنگ روم ابھی پڑا ہوا ہے، یہ لوگوں کو بیوقوف بنا کے آج میں نہیں کہنا چاہتی کیونکہ اس کے جو سبسکرائبر ہیں نا وہ بھی بہن بھائی ہیں، وہ بھی قابل احترام ہے، میں ان کے لیے کوئی برا لفظ یہاں پہ نہیں کہنا چاہتی، لیکن آج ان کے لیے بہت ہی افسوس کا مقام ہے کہ آپ لوگ جو روز کی روز ان کو منتیں کرتے ہو نا، وسیم بھائی جائیں سونیا کو لے آئیں، سونیا اپنے گھر چلی جاؤ، ہماری بات مان لو، وہ لوگ آپ لوگوں کو الو بنا رہے ہیں، بے وقوف جی پر کے آپ لوگوں کو بنایا جا رہا ہے، حالانکہ وہ لوگ راضی ہیں، ان لوگوں کے درمیان کوئی بات بھی نہیں ہوئی ہے۔ ادھر سونیا روتے ہوئے ٹک ٹاک پہ سانگز اپلوڈ کر رہی ہوتی ہے، ادھر اس کا ہسبینڈ وہی سانگز ہوتا ہے، وہ بھی روتے ہوئے اپلوڈ کر رہا ہوتا ہے۔ یہ آہستہ آہستہ آپ لوگوں کو اس حد تک شیشے میں اتارے نا کہ آپ لوگ ان کے پاؤں پڑو کہ خدا را سونیا کو راضی کر کے لے آؤ، خدا را جاؤ وسیم اس کو لے آؤ، سونیا اپنے گھر چلی جاؤ، لیکن انہوں نے اپنا جو بھی ہے نا مطلب وہ پورا کرنا ہے۔ انہوں نے آپ لوگوں کو بیوقوف بنا کر سادہ لوگ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو لوٹنا ہے، ان سے امداد لینی ہے، جس طرح سونیا لے بھی چکی ہے۔ اچھا خاصا سونیا ماں باپ کا بھی گھر بھر رہی ہے اور ساتھ اپنا بھی گھر بھر رہی ہے۔ بہت جلد آپ لوگوں کے سامنے سونیا گاڑی کی مالک ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ڈرائنگ روم بھی بنے گا اور باقی سارا کام بھی ہوگا، صرف آپ دیکھتے جاؤ اور اس ٹائم کا انتظار کرو۔ کب سے ہم لوگ یہی بکواس کر رہے ہیں کہ یہ ان کا ڈرامہ ہے، ڈرامہ ہے، ڈرامہ ہے،
کیونکہ اگر ان کا گھر ٹوٹا نا تو ساتھ نجمہ کا گھر بھی نہیں بچے گا، ساتھ میں اور گھر بھی ٹوٹیں گے. لیکن افسوس آپ لوگوں کی عقل پہ کہ ہمیں آگے کمنٹ کرتے ہیں سسٹر یہ بول دیا آپ نے، یہ بول دیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. سونیا ایک تو دکھی ہے آپ لوگ اور اس کو ٹارچر کر رہے ہو. تو نہایت ہی قابل احترام میرے بہن بھائیوں، آپ لوگ آنکھیں کھولو، آپ لوگ دیکھو ابھی بھی ٹائم ہے. ان لوگوں کے اصل چہرے پہچانو، جن کے اپنے رشتہ دار، جن کے اپنے گاؤں والے ان کے خلاف یہ گواہی دے رہے ہیں کہ یہ سارا جھوٹ ہے، یہ سارا ڈرامہ ہے، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے. تو آپ لوگ پھر کس طرح کہہ سکتے ہو کہ یہ سارا سچ ہے؟ سونیا کو مارا گیا، سونیا کو گھر سے نکالا گیا. ہم لوگوں کو پہلے ہی پتا تھا کہ ہر مہینے ان کا ڈرامہ ہوتا ہے، ہر مہینے ان کے ویوز کم ہوتے ہیں، ان کا پھر مار کٹائی والا ڈرامہ سٹارٹ ہو جاتا ہے. لیکن افسوس کہ آپ لوگ اس بات پہ یقین ہی نہیں کرتے. آپ لوگ کہتے ہو کہ ریئیکشن والے صرف اپنی ویڈیوز کے لیے، صرف ویوز کے لیے یا کسی کا نام لے کر اپنی ویوز لیتے ہیں. تو ہمیں ان جیسے جھوٹے لوگوں کے نام کے ویوز بالکل بھی نہیں ہمیں چاہیے، اور ہم لعنت بھیجتے ہیں ایسے ویوز پہ جنہوں نے رمضان کے مہینے کا بھی احترام نہیں کیا. سارا رمضان کا مہینہ گزر گیا، ان لوگوں کی لڑائی، ان لوگوں کی غیبتیں، ان لوگوں کے ایک دوسرے پہ طعنہ تشنے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.